أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم. 21 بارے میں سورہ روم آیت نمبر 20 سے 23 تک تلاوت کی گئی، اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ تم کو بنایا مٹی سے، پھر اب تم انسان ہو زمین میں پھیلے پڑے، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے یہ کہ بنا دیے تمہارے واسطے تمہاری قسم سے جوڑے کہ چین سے رہو ان کے پاس، اور رکھا تمہارے بیچ میں پیار اور مہربانی. البتہ اس میں بہت پتے کی باتیں ہیں ان کے لیے جو دھیان کرتے ہیں. اور اس کی نشانیوں میں سے آسمان اور زمین کا بنانا اور طرح طرح کی بولیاں تمہاری اور رنگ، اس میں بہت سی نشانیاں ہیں سمجھنے والوں کے لیے. اور اس کی نشانیوں میں سے ہے تمہارا سونا رات میں اور دن میں، اور دن میں تلاش کرنا اس کے فضل سے، اس میں بہت پتے ہیں ان کو جو سنتے ہیں. یہ چار آیتیں تو ہم نے پڑھی ہیں، اور اللہ کی نشانیوں کا سلسلہ آگے مزید آیات تک جاری ہے. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی چند نشانیوں کی طرف انسان کی توجہ مبذول کرائی ہے. ویسے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں بہت ساری ہیں جن کو قرآن مجید نے آیات کے لفظ سے تعبیر کیا ہے. آیت، ایک تو قرآن مجید کی آیات کو بھی آیت کہتے ہیں، یہ قرآن مجید میں ابھی جو ہم نے پڑھی، اور یہ پورا قرآن مجید اللہ کی آیتوں سے پر ہے. قرآن کا ایک ایک لفظ، ایک ایک جملہ، ایک ایک حرف، یہ سب اللہ کی نشانی ہے. اس کو اللہ کا کلام کہتے ہیں، اور یہ اللہ کا کلام جو ہے اس کی صفت ہے. صفت ذات سے لگی ہوئی ہوتی ہے، اس لیے اللہ کے کلام کو مخلوق نہیں کہا جاتا بلکہ خالق کی صفت ہے. تو اس اعتبار سے پورا قرآن مجید اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے، اور اس کی ایک ایک آیت بھی اللہ کی نشانی ہے. اسی اعتبار سے قرآن مجید کی آیات کو آیات کہتے ہیں، یعنی نشانیاں. تو اللہ کا کلام اللہ کی نشانی ہے، اور اللہ کی بہت ساری نشانیاں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں. اگر انسان ان آیات پر غور کرے، تھوڑا اپنے روزانہ کے رہن سہن سے آگے بڑھ کر جب دیکھتا ہے انسان، تو اس کو اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں نظر آنے لگتی ہیں.
حالانکہ روزمرہ وہ جہاں بھی جس حالات میں بھی رہ رہا ہے، جی رہا ہے، زندگی گزار رہا ہے، اس کی جو روزمرہ کی مصروفیات ہیں اس میں بھی اللہ کی بہت سی نشانیاں ہیں، لیکن آدمی اس کے اوپر غور نہیں کرتا، روٹین ہو جاتی ہے زندگی تو کوئی نئی بات اس کے اندر نظر نہیں آتی، لیکن اگر انسان اس کے اوپر غور کرے تو آدمی کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ یہ ساری چیزیں جو اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں یہ کس عظیم الشان خالق مالک اور رب کا پتہ دیتی ہے، انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے اور اس کو لا محالہ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے رب آپ نے یہ ساری چیزوں کو غیر ضروری پیدا نہیں کیا، سبحانک آپ کی ذات پاک ہے ہر عیب سے، فقنا عذاب النار اور ہم کو جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرمائیں۔ تو ایک تو قرآن مجید کی آیتیں بھی اللہ کی نشانیاں اور آیات ہیں، دوسرے کائنات میں پھیلی ہوئی ہر چیز اللہ کی نشانی ہے، اور ایک مزید اللہ کی آیتوں کا مجموعہ خود انسان کی اپنی ذات ہے، وفی انفسکم افلا تعقلون، تمہاری اپنی پرسنالٹی کے اندر بھی اللہ کی بہت ساری نشانیاں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ تو آدمی اپنی ذات، اپنی زندگی میں پیش آنے والے حالات کے اوپر غور کرے تو بھی اس کو اللہ کی بہت سی نشانیاں نظر آئیں گی، کائنات کے اندر پھیلی ہوئی نشانیوں پر غور کرے جس میں رات دن کا آنا جانا، چاند اور سورج کی گردش، زمین کی گردش، ہواؤں کا نظام، بارش کا برسنا، زمین سے پیداوار کا نکلنا، آدمی اور جانوروں کے لیے چارہ ملنا، اور پھر ایک ہی زمین ہے، ایک ہی مٹی ہے، ایک ہی پانی ہے، ایک ہی آب و ہوا ہے، ایک ہی سورج کی ایک ہی طرح کی شعائیں ہیں، لیکن ان سے نکلنے والی پیداوار کتنی مختلف ہوتی ہے، بے شمار قسم کی پیداوار ہے جو زمین سے نکلتی ہے، انسان اور جانور کی غذاؤں کی ضروریات کو پورا کرتی ہے، اس میں اگر انسان غور کرے تو اللہ کی بے شمار نشانیاں اس کو نظر آتی ہیں۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایسی بہت سی اپنی نشانیوں کو انسان کو یاد دلایا، انہی میں سے یہ بھی چار آیتیں ہم نے پڑھی ہیں، ان میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی کچھ نشانیوں کا تذکرہ کیا ہے اور انسان کو دعوت غور و فکر دی کہ غور کرو، سوچو، آنکھیں کھول کے دیکھو، دماغ کو کام میں لاؤ، عقل سے کام لو۔ اس میں سے پہلی آیت میں جو ہم نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک آیت خود تمہارا اپنا وجود ہے کہ ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، ثم اذا انتم بشر تنتشرون، پھر تم میں سے بہت سارے انسان ہو گئے جو زمین میں پھیلے ہوئے ہیں، ہم اپنے اطراف و اکناف میں کتنے لوگوں کو دیکھتے ہیں روزانہ، بے شمار انسان ہم کو ہر جگہ نظر آتے ہیں، یہ تو روزانہ کا معمول ہے، لیکن کبھی کہیں بہت بڑا اجتماع ہو گیا، لوگوں کے لیے بڑا جلسہ ہو گیا اور ہزاروں لاکھوں آدمی کہیں پر جمع ہو جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں دنیا بھر کے اندر، اور پھر وہ پوری دنیا کی آبادی کے کا ایک چھوٹا سا حصہ ہی ہوتا ہے، لاکھ آدمی جمع ہو گئے، دو لاکھ، چار لاکھ، پانچ لاکھ، بیس لاکھ، تیس لاکھ آدمی اگر کہیں جمع ہو گئے زیادہ سے زیادہ تو بہت بڑا مجمع نظر آتا ہے، مگر دنیا بھر میں پھیلی ہوئی آبادی اس سے اور کہیں زیادہ ہے۔ تو اتنی بڑی انسانوں کی آبادی کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا، اور کس سے پیدا کیا؟ مٹی سے پیدا کیا۔ آدم علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے ڈائریکٹ پیدا کیا، اس کی تفصیلات آپ جانتے ہیں، لیکن باقی سارے انسان تو ماں باپ کے ذریعے سے پیدا ہوتے ہیں، اس میں دیکھنے میں تو کوئی مٹی ہم کو نظر نہیں آتی، لیکن انسان کا سارا جسم جو کھاتا پیتا ہے اس کی ساری غذائیں زمین سے ہی تو نکلتی ہیں اور زمین میں مٹی سے نکلتی ہیں،
انسان ہی نہیں زمین پر بسنے والے سارے جانور، جس میں بڑے سے بڑے جنگلی جانور بھی ہوں یا چھوٹے سے چھوٹے نباتات اور حشرات الارض بھی ہوں، جو زمین کے اندر چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں جس کو ہم آخری لیول پہ امیبا بھی کہہ سکتے ہیں، اور بہت سارے سائنٹیفک نام اس کے ہو سکتے ہیں جو آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی نہیں سکتا، لیکن وہ چھوٹی سے چھوٹی انڈا کی مخلوق سے لے کر بڑے سے بڑے طویل جثہ جانور، جس کو ہم عام طور پر زمین پہ چلنے والا بڑا جانور تو ہاتھی کا تصور ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے، اونٹ کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے، جراف کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے، اور پھر ایک ڈائناسور کا بھی تصور ہے جو کہا جاتا ہے کہ آج سے ہزاروں سال پہلے اتنے بڑے بڑے جانور ہوتے تھے جو ہاتھیوں سے بھی کئی گنا بڑے ہوتے تھے، ہو سکتا ہے ہوتے ہوں گے، لیکن یہ ساری مخلوقات جو ہمارے علم میں ہیں، جو ہمارے علم میں نہیں ہیں، جو پہلے تھی ہوں گی لیکن اب ان کا وجود نہیں ہے، یا آئندہ زمانے میں بھی کوئی اللہ اسی مخلوق کو پیدا کر دے جو بہت بڑے جسم کے مالک ہو، بڑی جگہیں کھاتی ہو، اب جیسا سمندری جانوروں میں ویل کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ جو روزانہ کئی ٹن کی مچھلیوں کو کھا جاتی ہے، یہ سب اللہ کی مخلوق ہے، ان سب کی غذا زمین سے نکلتی، تو زمین مٹی کی بنی ہوئی ہے، تو یہ ساری مخلوقات مٹی کی بنی ہوئی ہیں، اور انسان کو خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ تم کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا ہے، ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون، ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے، اور بہت سارے انسان زمین بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، وَمِنْ آیَاتِهِ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، ایک اور اللہ کی زبردست نشانی اللہ نے یاد دلائی ہے کہ تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر تمہاری اپنی ذات سے تمہارا جوڑا بنایا، مرد کے لیے عورت کو اس کا جوڑا بنایا، عورت کے لیے مرد کو اس کا جوڑا بنایا، اور اس جوڑے کو آپس میں اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کے ساتھ محبت، الفت، مؤدب، آرام اور سکون کا ذریعہ بنایا، حقیقت میں میاں بیوی کا جو تعلق ہوتا ہے وہ سکون حاصل کرنے کا تعلق ہوتا ہے، اور شادی شدہ زندگی گزارنے والے لوگ اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں، یہ الگ بات ہے کہ میاں بیوی کے تعلق سے جتنی باتیں مشہور کر دی گئی ہیں ادب کی دنیا میں، لطیفوں کی دنیا میں، آپس کی بول چال کی دنیا میں، وہ ساری منفی ہیں کہ ایک دوسرے سے جھگڑا ہوتے رہتا، لڑتے رہتے، جھگڑتے رہتے، بلڈ پریشر بڑھتے رہتا، شوگر اس کی وجہ سے آتی، میاں بیوی کے لڑائی جھگڑوں میں قصے مشہور کر کے رکھے لوگ، لیکن حقیقت اس کے خلاف ہے، انسان کو جو سکون اپنے گھر میں اپنی بیوی سے اور بیوی کو شوہر سے ملتا ہے، اتنا بہترین سکون دنیا میں کسی اور جگہ ملنا ممکن نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے گواہی دی ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اور اللہ تعالیٰ نے ہر جوڑے کو ایک دوسرے کا حصہ قرار دیا ہے، جب نکاح ہو جاتا ہے تو بیوی مرد کا ایک حصہ ہے اور مرد بیوی کا ایک حصہ ہے، جیسے جسم کے یہ پارٹس ہوتے ہیں ایسے ہی میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے پارٹس بن جاتے ہیں، اور قرآن مجید میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے لباس سے بھی تعبیر کیا، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، عورتیں تمہارا لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو، جیسے لباس انسان کے جسم سے کتنا قریب ترین ہوتا ہے، ایسے ہی میاں بیوی کا تعلق، عورت اور مرد کا ازدواجی تعلق جو ہے وہ لباس سے بھی زیادہ قریب ہوتا ہے، تو یہ انسان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، اور اس کو آرام اور سکون کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے، یہ آیت بہت سارے لوگ رقوں پہ بھی لکھتے ہیں آج کل، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور پھر ان کے درمیان میں سکون تو ہے ہی ہے،
مزید محبت و مودت اور رحمت اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان میں پیدا کر رہے تھے. عجیب اللہ کی شان ہے, جیسے ہی ادھر نکاح ہوا, ایک اجنبی لڑکی ایک اجنبی لڑکا جو آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں, کبھی دیکھا نہیں ہے, یہ ارینجڈ میرج کی بات کر رہا ہوں, آپ سمجھ رہے ہیں اشارہ کدھر ہے. لیکن جب نکاح ہو جاتا ہے تو اتنی انسیت, اتنی محبت, اتنی اپنائیت چند سیکنڈ کے اندر اللہ تعالیٰ پیدا فرما دیتے ہیں کہ یہ کام سوائے اللہ کی ذات کے اور کوئی کر نہیں سکتا. تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ یاد دلا رہے ہیں اور پھر فرما رہے ہیں ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یہ سب اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں تاکہ تم اس میں غور و فکر کرو. ومن آیاتہ خلق السماوات والارض, پہلے انسان کی تخلیق, پھر آپس میں جوڑوں کے درمیان میں محبت و الفت کا تذکرہ, اور پھر اب اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کی خلقت کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اللہ کی نشانیوں میں سے آسمان اللہ کی نشانیوں میں سے, زمین اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. واختلاف السنتکم والوانکم, تمہاری آپس میں بولیاں, زبانیں, لینگویجز, دنیا بھر میں ہر علاقے کے رہنے والے لوگوں کی زبانیں الگ الگ, لینگویجز کتنے الگ الگ ہیں, اور پھر ان کے رنگ بھی الگ الگ, کہیں کے لوگ بہت کالے ہوتے ہیں, کہیں کے لوگ بہت گورے ہوتے ہیں, کہیں کے لوگ بہت کالے بھی نہیں بہت گورے بھی نہیں, جیسے اپن لوگ ہیں انڈیا کے لوگ ہیں بالکل سونے ہوتے ہیں, نہ اپن وائٹ پیپل میں شمار ہوتے ہیں نہ بلیک پیپل میں شمار ہوتے ہیں, لیکن آپ افریقی ممالک میں چلے جائیے انتہائی کالے لوگ ہوتے ہیں, اور ان کا کالا پن ان کی خوبصورتی کی معیار ہوتا ہے. جو عورت جو مرد جتنا بلیک ہوتا ہے اس کو اتنا خوبصورت سمجھا جاتا ہے ان کے پاس. اور ادھر چلے جائیے یورپین کنٹریز کے اندر تو وائٹ پیپل آپ کو نہیں رہیں گے, جو جتنا گورا ہوا اس کے بال بھی بھورے ہو گئے, اس کی آنکھیں بھی بلو کلر کی ہو گئی, الگ الگ رنگ کی آنکھیں بھی ہوتی ہیں ان لوگوں کی, اور وہ خوبصورتی کا معیار ہوتا ہے. اور ہمارے پاس ہم لوگ سونے لوگ ہیں, ہم لوگوں کو یہ سونے پن میں جو خوبصورتی نظر آتی ہے, نہ بہت گورے والوں کو پسند آتے ہیں نہ بہت کالے والوں کو پسند آتے ہیں, نہیں میں صحیح بات بول رہا ہوں. تو یہ سب اپنی اپنی پسند, لوگوں کے رنگوں کا اختلاف, لوگوں کی زبانوں اور گفتگو کا اختلاف, یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے. ان فی ذلک لآیات للعالمین, علم رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ کی اس میں بہت بڑی نشانیاں ہیں. فمن آیاتہ منامکم باللیل والنہار, اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نیند کو بھی ایک بہت بڑی نشانی بنا دیا. اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے نیند کا آنا. دنیا میں بہت سارے لوگ نیند نہ ہونے کی وجہ سے پریشان رہے, نیند ہی نہیں آتی, دوائیں کھاتے ہیں, گولیاں کھاتے ہیں, آرام کا بستر ہے, بہترین بیڈ سجا ہوا ہے, اے سی لگا ہوا ہے, شاندار فرنیچر ہے, کوئی آنے جانے کی اجازت نہیں ہے کسی کو, خاموشی ہے, سناٹا ہے, آرام اور سکون کے لیے انسان نے سارا انتظام کر رکھا ہے, اس کے باوجود بستر کے اوپر رات بھر کروٹیں بدلتے ہوئے گزر جاتی ہے, نیند نہیں. تو نیند کا آنا بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. وفی منامکم باللیل والنہار, چاہے تم رات میں سو جاؤ چاہے دن میں سو جاؤ, لیکن دل میں سونے کے مقابلے میں وابتغاؤکم من فضل, اللہ کے فضل کو تلاش کرو. دن کی روشنی اللہ کے فضل کو تلاش کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختص کی ہے, یعنی روٹی روزی کی تلاش میں نکلو, محنت مزدوری کرنے والے مزدوری کرو, تجارت کرنے والے تجارت کرو, ملازمت کرنے والے ملازمت کرو. جو آدمی جو پیشے سے وابستہ ہونا چاہتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دن ہی کو مقرر کیا ہے, اور اللہ کی بڑی نشانی رات ہے جس میں نیند کے ذریعے سے انسان سکون حاصل کرتا ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون, یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں. اب دیکھیے ہر نشانی کے بعد اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو کہیں کہا ہے لقوم یتفکرون, فکر کرنے والے لوگوں کے لیے اس میں نشانی ہے. کہیں فرمایا ہے آیات للعالمین, علم رکھنے والے لوگوں کے لیے اس میں نشانی ہے.
اور کہیں فرمایا ہے لقومی یسمعون، سننے والوں کے لیے اس میں نشانیاں. تو سنے تو نشانی معلوم ہوتی، غور و فکر کرے تو اللہ کی نشانی معلوم ہوتی، علم رہا تو اللہ کی نشانی معلوم ہوتی، عقل رہی تو اللہ کی نشانی معلوم ہوتی. اب جو لوگ نہ عقل سے کام لیتے، نہ کسی کی بات سنتے، نہ غور و فکر کرتے، نہ اللہ کی نشانیوں کو ایک طرف توجہ دیتے، ان کو کچھ سمجھ نہیں آتا. اب اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نشانیاں بیان جو کی ہیں، اور بہت سی نشانیاں قرآن مجید میں، اب آپ دیکھیں 6,500 آیتوں سے زیادہ قرآن مجید میں، ان 6,500 آیات میں اللہ نے اپنی قدرت کی بہت سی نشانیاں بیان فرمائی. یہ ساری نشانیوں کو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے رب کو پہچانے. جس رب نے یہ سب کچھ پیدا کیا ہے وہی تمہارا معبود ہے، اسی کی عبادت کی جانی چاہیے. اللہ نے یہ سب پیدا کیا ہے تو اللہ کی عبادت کرو، اور جس اللہ کے پاس یہ سب پیدا کرنے کی قدرت ہے، اس اللہ کے پاس اس سب کائنات کو ختم کرنے، تباہ و برباد کر دینے کا بھی پروگرام موجود ہے. اور پھر اسی اللہ تعالیٰ کے پاس یہ بھی قدرت موجود ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کو تباہ برباد کر کے دوبارہ پیدا کر دے. تو یہ سارے آیاتوں کی طرف توجہ دلا کر اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کرایا ہے، انٹروڈکشن دیا ہے کہ وہ تمہارا رب ہے جو اتنی بڑی بڑی نشانیاں رکھتا ہے تمہاری آنکھوں کے سامنے. غور کرو، فکر کرو، عبادت اس کی کرو، مانگو اسی سے، جھکو اس کے سامنے، ہاتھ اس کے سامنے پھیلاؤ، جھولی اس کے سامنے پھیلاؤ، فقیر اس کے در کے بنو، غیروں کے در کے فقیر مت بنو، غیروں کے سامنے سر مت جھکاؤ، غیروں سے نظر و نیاز مت مانگو، غیروں کے سامنے جا کر اپنی جھولی مت پھیلاؤ. یہ سارے جتنے بھی اللہ کے علاوہ لوگوں نے اپنے معبود بنا لیے ہیں وہ سب بھی اللہ کی مخلوق میں شامل ہیں. کچھ تو جاندار مخلوق ہیں جن کو لوگوں نے خدا بنا لیا، اور بہت سارے بے جان مخلوق بھی ہیں، پتھر ہیں، مورتیاں ہیں، قبریں ہیں، ان سب کے اندر جان تک موجود نہیں ہے، نہ ان میں سننے کی صلاحیت ہے، نہ دیکھنے کی صلاحیت ہے، نہ کچھ کام کرنے کی صلاحیت ہے، نہ وہ تمہاری پکار کو سنتے ہیں تو تمہاری حاجت روائی کیسے کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے سے اللہ کو پہچاننے کی توفیق ملتی ہے. یہ ساری جو گمراہی لوگوں کے اندر پھیلی ہوئی ہوتی ہے وہ اصل میں اللہ کو پہچاننے میں غلطی کرنے یا نہ پہچاننے کی وجہ سے. لوگ اللہ کو پہچانتے ہیں، کسی کا قصہ سن لیے، ارے ان کا نہیں گئے تو کام پورا ہو جاتا ہے، وہ تو بھاگتے اس کے پیچھے. ارے اللہ کے پاس جاؤ، اللہ کو پکارو، اللہ سنتا ہے تمہاری بات، تمہاری دعا، وہ تمہارا رب ہے، وہ مالک ہے، وہ خالق ہے، وہ قدرت والا ہے. مگر لوگ اس کو سمجھتے ہیں. اگر اللہ کی قدرت سمجھ میں آ جائے تو پھر اللہ کی طرف لوگ متوجہ ہوں. اس لیے قرآن مجید نے اپنی آیات کی طرف لوگوں کی توجہ دلائی ہے، اور یہ سب کا مقصد یہ ہے کہ عقل سے کام لو، سنو بات، علم حاصل کرو تو اپنے رب کو پہچانو گے. یہ اللہ کی معرفت کے لیے سب سے اہم ترین دریا قرآن مجید ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اللہ کی ذات کو اس کی نشانیوں کے ذریعے سے پہچاننے، اس کی عبادت کرنے اور اس کے پاس جانے کی تیاری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.